حرك يا زايد واسحب الثاني ده يلا يا زايد يا حجي بيسان تشا تشا حرك يا بيسان استغفر حرن يا زايد السلام عليكم کیسے ہیں آپ سب میری دعا ہے کہ آپ لوگ اچھے ہوں نہیں اچھے تو وہ مزید اچھے ہوں جلدی جلدی اچھے ہو جائیں بڑا ہی نا معاملات جو ہے نا ادھر چل رہے ہیں نا جو میری طرف وہ بڑے غمگین سے چل رہے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ میں نا ابھی روزہ رسول پر حاضری دے کے آ رہا ہوں اور نہ ادھر تو جو ہے نا میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میں نے کس طرح اپنے آپ پر قابو پایا ہے. بہرحال یہ تو ہر ایک بندے کا اپنا ایک چیز ہے اور ادھر کیونکہ بات نہیں کی جا سکتی ہے یہ میری اپنی ایک بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس جگہ پر صرف اس جگہ پر نہیں ہمیں پوری مسجد نبوی کے اندر کوئی منہ کھول کر ایسے آواز لگا کر جیسے میں بات کروں ایسے نہیں کرنی چاہیے کہ قدموں کی جو آہٹ آئی ہے تک آپ کی اتنی جو ہے نا سلو ہونی چاہیے کہ بہرحال یہ تو میرا اپنا ایمان ہے. باقی آپ لوگ اپنے سکول آف تھاٹ کو فالو کریں. تو میں ادھر کچھ بھی ریکارڈ نہیں کر سکتا تھا, سوری ریکارڈ تو میں نے کیا بول نہیں سکتا تھا میں, اس وجہ سے وہاں پہ ولاگ نہیں اپنا سٹارٹ کیا. ابھی مجھے ناشتہ کرنا ہے, میری طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے, میرا گلا خراب ہو گیا ہوا ہے. تو جو ہے نا پھر ہوٹل پہ ملتے ہیں, ہوٹل پر نہیں ریسٹورانٹ پہ ملتے ہیں. اصل میں پاکستان میں ہوٹل لکھا جاتا ہے نا حجویری ہوٹل نیازی ہوٹل, تو اس وجہ سے بہرحال چلیں پھر ملتے ہیں, میں دیکھتا ہوں کہ اگر مجھے مل جائے تو.